याना भी लाइन पे कनेक्ट हो गई हैं। जी याना, क्या कैसे देख रही हैं जो आज की ये कॉन्फ्रेंस हुई है, इसका कोई इम्पैक्ट है या ऐसी कोई क्या कहते हैं क्रेडिबिलिटी है, क्योंकि इसमें हुर्रियत कॉन्फ्रेंस तो आई नहीं, उनको बुलाया नहीं है, तो उनके अलावा फिर क्या बेमकसद बातचीत नहीं है ये? देखिए, पहली बात तो आपको किसने कह दिया कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस हमें रिप्रेजेंट करती है, सारे कश्मीरियों को रिप्रेजेंट करती है? जब डीडीसी इलेक्शंस हुए तो हुर्रियत का कौन सा बंदा खड़ा हुआ था इलेक्शंस में? आप मतलब किस तरह से बोलते हैं? जो 98% वोटर टर्नआउट, जो वोटर्स आए थे वोट देने के लिए, उन्होंने ज्यादातर तो पीएजीडी को ही दिए हैं, जो अलायंस है हमारे मुफ्ती महबूबा मुफ्ती जी और फारूक अब्दुल्ला जी, सज्जाद लोन साहब, इन सब की जो एक अलायंस बनी थी, सबसे ज्यादा वोट्स तो उनको गए थे। उसके बाद जो सिंगल, तो फिर इन सबको अंदर क्यों किया हुआ है? फिर इन सबको गिरफ्तार करके बंद क्यों किया हुआ है? नहीं, तो बाहर हैं। अगर ये इररेलेवेंट लोग हैं तो यासीन मलिक जौन सा है बुला लेते, फिर उनसे बात कर लेते, फिर मीर वाइस दूसरे। चल, हमारा लीडर ये मेरा व्यू है। एक सेकंड याना, मैं आता हूँ आपके पास, मैं आपके पास आता हूँ। मैंने इसलिए इनका व्यू पॉइंट लिया था कि नेगेटिव व्यू पॉइंट भी आ जाए, दोनों व्यू पॉइंट्स आ जाए। वो कहती हैं कि जी आप वो तो रिप्रेजेंट ही नहीं करती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में। पहले तो ये याना मीर अपना पूरा तारुफ कराए। ये कोई जर्नलिस्ट नहीं है, ये हिंदू है, इसका नाम डिफरेंट है, ये ब्लॉगर है, ये सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा करती है। इसका ये चूंकि हिंदू मजहब से इसका ताल्लुक है और ये बुनियाद परस्त है, आप इसकी बातों में ना आए, चूंकि हमें आप लोगों को नहीं इल्म इन लोगों का ये कौन लोग हैं। ये सोशल मीडिया पे अजीत कुमार और जनरल तलत की सेल की एक खास वर्कर है। आप मुझे बताएं, जो आए रोज हमारे लोगों को कत्ल कर रहे हैं, मोदी के हाथ गुजरात में रंगे हुए हैं कौन से? वो कातिल नहीं है। यासीन मलिक को ये कातिल कह रहे हैं, वो पॉलिटिकल लीडर है, वो राइट टू सेलिब्रेट। ये इन्होंने कहा है, ये सही बात है कि आप ब्लॉगर हैं और उनके साथ आप काम करती हैं। पहले तो बताएं ये कहां से बोल रहे हैं, कहां बैठे हैं? ये जो भी बोल रहे हैं, इनका नाम भी नहीं पता मुझे, कहां से बोल रहे हैं? पता सर, मैं सब जानता हूं इनको। हमीद लोन साहब हैं, मैं मकबूजा कश्मीर से हूं, मैं कश्मीरी हूं। अगर आप कश्मीरी हैं, मैसेज कर कश्मीर से है, कश्मीर में कहां रहते हैं वो बताइए। पूरे मोदी को पता मैं कहां रहता हूं, अजीत कुमार देवल को पता है, और मुझे पता आप कहां रहती हो। क्या कहती हो आप? बताओ। ये झूठ, ये प्रोपेगेंडा करके आप हमारे मरूब नहीं कर सकते हैं, आप कश्मीरियों को धोखा नहीं दे सकते हैं। बताओ कहां रहती हूँ? कश्मीर में मुझे श्रीनगर कश्मीर में बात नहीं करनी है, मुझे उर्दू में बात करनी है, मेरी मर्जी। नहीं, आप तभी तो कश्मीरी है ही नहीं, आप कश्मीरी में मेरे साथ बात करो ना, आप मेरे साथ कश्मीरी में बात करो। आप देखें जिस तरह से आप लोगों को धोखा। एक सेकंड मैं पूछता हूँ, जाना आपको कश्मीरी आती है जबान? देखिए यहाँ पे आप नहीं सवाल है मुझे, नहीं बिल्कुल क्वेश्चंस उठ गए हैं याना, क्वेश्चंस उठ गए हैं। अगर आप एक जेन्युइन कश्मीरी हैं तो आपको जबान तो आती होगी। नहीं आसान कश्मीर पर कानून, मुझे नहीं बात करनी है कश्मीर में, मेरी मर्जी है, मैं क्यों बात करूं? मैं किसी को क्यों प्रूव करूं? मैं यहाँ कश्मीर में रहती हूँ, यहाँ 1000 लोग रोज मुझसे मिलने आते हैं श्रीनगर में। कौन बोलता है कि मैं कश्मीर नहीं हूँ या कश्मीर में नहीं रहती? ठीक है, आप कश्मीरी हो सकते, लेकिन आप जो है ना हिंदू है। आप अपना पूरा नाम इनको बता दे, कोई जर्नलिस्ट भी नहीं है आप जिस तरह से बात करिए, हम सोशल मीडिया पे आपको सब देख रहे हैं। आप अजीत कुमार देवल की सोशल मीडिया विंग की एक अहम रुकन है, आप जनरल तलत की सोशल मीडिया की एक अहम कारकुन है। आप हमें बता रहे हैं, आप यासीन मलिक को कातिल बता रही है, आप गिलानी साहब के मतलब कुछ कहें, आप मोदी को बताएं जो कातिल है, जिसके हाथ रंगे हुए हैं गुजरात के मुसलमानों से, जो कातिल है, जिसको टॉप 10 टेररिस्ट में जिसका नाम शामिल है। लेट मी आस्क हर, मैं जाना आपसे एक सवाल करता हूं। एक सीरियस फरीक है हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, क्या आपके ख्याल में हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को इस आने से पहले मैं क्लियर कर दूं कि पहले मैं एक चीज क्लियर करना चाहती हूँ। करें। ये ऐसे लोग, मुझे हिंदू बोले या मुसलमान बोले, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज कश्मीर, पूरा इंडिया तो छोड़िए, कश्मीर इटसेल्फ इज मेड ऑफ हिंदूज, कश्मीरी पंडित एंड कश्मीरी मुस्लिम। इट्स अ सेक्युलर स्टेट। ठीक है, मेरा सवाल सुने। ठीक है, मेरा सवाल सुनिए। मुझे कोई फर्क पड़ता है। जाना मुझे एक बात बताइए। अच्छा, आई वांट टू कम बैक टू द सब्जेक्ट। आपने मुझे कहा कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस रिप्रेजेंट नहीं करती, लेकिन हुर्रियत कॉन्फ्रेंस एक आवाज है। आई थिंक वो चली गई है, आपने नाराज कर दिया उनको, आ गई। मेरा सवाल जाना ये है कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस एक इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द इक्वेशन है। आपका ख्याल है कि नहीं वो रिप्रेजेंट नहीं करती, लेकिन वो एक बहुत बड़े सेगमेंट को रिप्रेजेंट करती।
کیا حریت کانفرنس کو اس کانفرنس کا حصہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ کون جاتا ہے ان کے پاس؟ کون یہاں پہ حریت حریت بولتا ہے آج کل؟ مجھے بتائیے، ایک بندہ بتائیے جو حریت کی بات کرتا ہے. سب تو یہی کہتے ہیں کہ جو پہلے فالو کرتے بھی تھے حریت کو، لیٹ می کریکٹ یو، جو پہلے فالو کرتے بھی تھے، میں میری فیملی ایسے لوگ تو کبھی نہیں فالو کرتے، لیکن میں مانتی ہوں کچھ لوگ تھے ایک زمانے میں فالو کرتے تھے، وہ آج کہہ رہے ہیں کہ گیلانی صاحب نے ہمیں دھوکہ دے دیا. اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ حریت کو کون فالو کرتا ہے تو پھر میرا خیال ہے مجھے حمید لون صاحب کی بات سے ایگری کرنا پڑے گا کہ آپ ایک نیوٹرل یا آبجیکٹیو جرنلسٹ تو نہیں ہو سکتی، بیکاز اگر آپ اتنی بڑی حقیقت سے انکار کر رہی ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ یہ نہیں بالکل میں حقیقت کہہ رہا ہوں. یہ بلاگر ہیں، سوشل میڈیا پہ یہ پروپیگنڈا کرتی ہے اور یہ جو ہے اس کا نام کچھ اور ہے، تو لہٰذا ان کی باتوں میں آپ نہ آئیں. آپ دیکھیں آخری 30 سیکنڈ مجھے بتائیں کہ اس وقت اگر یہ اے پی سی کے بعد یہ معاملہ وہیں کا وہیں کھڑا رہے گا، لیکن آپ دیکھیں اسٹیٹ ہوڈ کی انہوں نے بات کی اور عمر عبداللہ نے کہا ہاں جی ہم ریاستی درجہ دیں گے، کس حد تک دیتے ہیں. اور اگر ڈی لمیٹیشنز پورے ملک میں بھی وہ کرتے ہیں، جیسے عمر نے کہا کہ جی یا تو پورے ملک میں کریں، تو انہوں نے راستہ دکھا دیا. اگر باقی جگہ بھی ڈی لمیٹیشنز ہوتی ہیں اور اسی چکر میں کشمیر میں بھی ڈی لمیٹیشنز ہو جاتی ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں جو بھی یہ اقدام اٹھایا گیا، چونکہ سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کے منافی ہے، کشمیر کبھی بھی ہندوستان کا حصہ نہیں تھا. خود ہندوستان گیا اقوام متحدہ، پنڈت جواہر لال نہرو ہمارے ساتھ وعدہ کیا لال چوک میں آ کر، تاہم وہ وعدہ نبھانے سے قاصر ہے. اقوام متحدہ نے بھی رول ادا نہیں کیا. ہمارا مقصد جو ہے اے پی سی ٹوپی ڈرامہ سے کچھ نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں. یہ سارا دھوکہ ہے، یہ سارا فراڈ ہے. ہمیں کوئی یقین نہیں ان پہ. مودی تو مکار ہے اس کی، تو جو بھی باتیں میرا وہ جنہوں نے کیا. اور ایک اے پی سی کے بلائی کشمیر کے اوپر، اور انٹرسٹنگلی حریت کانفرنس جس کو مانا جاتا ہے کہ کشمیریوں کی آواز ہے، اس کے لیڈران نہیں بلائے بلکہ ان پارٹیز کے لوگ بلائے جو ہمیشہ سے پرو دلی رہے. محبوبہ مفتی، فاروق عبداللہ، عمر عبداللہ، اس طرح ایک دوسرے لوگ. لیکن 3-4 چیزیں تھیں جو بڑی انٹرسٹنگ تھی. ایجنڈا، آفیشیل ایجنڈا، فارمل ایجنڈا کوئی نہیں تھا. لیکن اب انڈین میڈیا میں پڑھ رہا تھا پچھلے کافی دنوں سے، تو انڈین میڈیا کے مطابق 3 چیزیں ضرور ہوں گی مینیو کے اوپر، جو اب بات کی چیزوں پتہ لگا کہ اس طرح ہی ہوا. ایک اسٹیٹ الیکشنز، اگلے جو الیکشن ہونے ہیں. ایک کہ جی جو ہم اسٹیٹ ہوڈ گرانٹ کر دیا جائے واپس دوبارہ اس کو، جس تک یونین ٹیریٹری بنا دیا تھا، آپ کو یاد ہے 370 کے بعد ہٹانے کے بعد اور 35A کے بعد، اور اس کو دوبارہ ایک ریاست کا درجہ دیا جائے لیکن اٹانومی کے بغیر. تیسرا ڈی لمیٹیشن آف کانسٹیٹوئنسیز، حلقہ بندیاں دوبارہ کی جائیں. کیونکہ انڈین میڈیا کے مطابق ہی 7 کم از کم 7 وہ کانسٹیٹوئنسیز حلقے جموں میں اور کریٹ کرنا چاہتے ہیں جو ہندو ڈومینیٹڈ ایریا ہے، تاکہ وہاں کی چینج ہو. اس کے علاوہ ایشو تھا کہ جو ڈومیسائلز ایشو ہو رہے ہیں نئے لوگوں کو، اور ڈیموگرافک جو آبادی کا تناسب تھا اس کو چینج کیا جائے. ان تمام چیزوں پہ لیکن انٹرسٹنگلی جس کو کہتے ہیں نا پریچنگ ٹو دا کنورٹڈ، جو لوگ پہلے ہی ان کے حق میں تھے، بھلے ان میں سے 2-3 بعد میں اندر ہوئے، جب 5 اگست 2019 کے بعد جب ہوا تو محبوبہ مفتی، عمر عبداللہ اور فاروق عبداللہ بھی اندر ہوئے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، ان کا سٹانس ابھی بھی بڑا ایمبیویلنٹ سا ہے، بڑا سب کچھ ہے. آج کی جو چیز ہوئی ہے اس سے کوئی واقعی سیریس ریمیفیکیشنز ہوں گے؟ اگر یہ اسٹیٹ ہوڈ پہ ہوتا ہے، پاکستان کی بیسک شرط ہے کہ ریاست کا درجہ دوبارہ ہو، 2 چیزیں نہ ہو، کیا پاکستان انڈیا دوبارہ ڈائلاگ شروع کر سکتے ہیں؟ کتنا سیریس لیا جا رہا ہے خود اس ایشو کو کشمیر میں اور مقبوضہ کشمیر میں رادر اور انڈین پالیٹی کے اندر؟ میرے ساتھ اسٹوڈیو موجود ہے عبدالحمید لون صاحب، یہ حریت کے لیڈر ہیں اور وائس چیئرمین آف فرینڈز آف کشمیر USA، اور ہمیں جوائن کر رہی ہیں یانا میر، سری نگر میں بیسڈ ہیں، یہ ایڈیٹر ان چیف ہے ریل کشمیر نیوز کی. جی یانا، میں آپ سے شروع کرتا ہوں. آئی تھنک لائن ڈراپ ہو گئی ہے. لون صاحب ویری کوئکلی، کیا یہ ڈرامہ یہ جو چلے گئے ہیں اس کی کوئی حیثیت ہے اس تمام کانفرنس کی؟ مالک صاحب 5 اگست 2019 کو جو مودی نے اقدامات اٹھائے، اس کے بعد مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں ایک نئی صورتحال نے جنم لیا. مودی یہ بھی چاہتا تھا کہ کشمیر کبھی انٹرنیشنلائز نہ ہو، لیکن اس اقدام سے کشمیر انٹرنیشنلائز ہوا. آپ دیکھیں پچھلے سال 3 دفعہ سیکیورٹی کونسل کے اجلاس ہوئے. لیکن باتیں ہوئی نا لون صاحب، کسی نے انڈیا کو کیا کہا؟ باتیں ہی ہوئی نا، باتیں انہوں نے کی سن لی. جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں. ابھی دنیا ٹریڈ کو زیادہ ترجیح دے رہی ہے، ان کے اپنے مفادات ہیں جس کی وجہ سے ہم رل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم کٹ مر رہے ہیں. تاہم
یہ حقیقت جٹلا نہیں جا سکتی ہے. کشمیر ایک بین الاقوامی سطح پہ تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے. اب جس طرح سے انہوں نے کل کٹھ پتلیوں کو دعوت دی, آج ان کو دہلی بلایا, یہ جو گئے ہیں یہ سارا ان کی سیاست میں کوئی اثر پڑے گا منفی؟ محبوبہ مفتی, عمر عبداللہ وغیرہ, ان کی سیاست میں کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں یہ ہمیشہ سے ان کے قبضے کو دوام بخشنے کے لیے وہاں استعمال ہوتے رہے ہیں. ان کی کشمیر میں کوئی حیثیت نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں, آپ الیکشن دیکھیں پچھلا, جس میں خود ہندوستانی میڈیا نے کہا 6% ووٹ پڑے ہیں, کسی جگہ سے ووٹ ہی نہیں کاسٹ ہوئے ہیں. وہاں اگر نمائندہ قیادت ہے کشمیریوں کی, وہ حریت کانفرنس ہے جس کو OIC ریکگنائز کر رہی ہے, جس کو دنیا ریکگنائز کر رہی ہے. کیا مودی صاحب بیک آف کر رہے ہیں تھوڑا سا, یا صرف دنیا کو دکھانے کے لیے ڈرامہ ہوا ہے؟ مودی دنیا کو بھی گمراہ کر رہا ہے اور مودی فیل ہو گیا. اب جو اس نے 5 اگست کو کیا تھا کہ میں کشمیریوں کو بزور طاقت دباؤں, بزور گولی دباؤں, اس میں وہ ناکام رہا. آپ دیکھیں وہاں فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے, فریڈم آف پریس نہیں ہے. آئے روز ماورائے عدالت قتل ہو رہے ہیں. سکول, کالجز, یونیورسٹی پچھلے 3 سال سے بند پڑے ہیں. نوجوانوں کا مستقبل تباہ ہے, نوجوانوں کا ایجوکیشن جو ہے وہ متاثر ہے. وہ کس طرح سے دنیا کو